أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج کے لیکچر میں ہم انارگینک کیمسٹری کا پہلا چیپٹر کر رہے ہوں گے اور وہ ہے پیریوڈیسٹی اچھا جی تو پیریوڈیسٹی کی سیدھی سیدھی بات کرنا شروع کرتے ہیں کہ پیٹرن آف پراپرٹی جیسے موو فرام لیفٹ ٹو رائٹ اکراس اے پیریڈ از کالڈ پیریوڈیسٹی اور ہم پراپرٹیز آف پیریڈ تھری ایلیمنٹس اگر دیکھیں ادھر تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پروٹون نمبر جیسے جیسے انکریز کر رہا ہے آپ کا تو پروٹون نمبر انکریز کر رہا ہے سوڈیم سے آرگون جاتے ہیں آپ وہ ٹائپ آف بانڈنگ ہے کہ سوڈیم سے ایلومینیم میٹیلک ہے پھر اس سے آگے کلورین تک کوولنٹ ہے اور آرگون میں کوئی بانڈنگ نہیں کیونکہ آرگون تو ایک خالی ایک سمپل ایلیمنٹ ہے نا اٹس نوبل گیس اور یہ کسی کے ساتھ بانڈ نہیں کرتا اسٹرکچر کیا ہے کہ ادھر جائنٹ میٹیلک اسٹرکچر ہے سلیکون ہے جائنٹ کوولنٹ اسٹرکچر اینڈ فاسفورس سلفر کلورین آر سمپل مولیکیول اینڈ آرگون ہیز این اٹامک اسٹرکچر اور میلٹنگ پوائنٹ جو ہے وہ سوڈیم سے سلیکون انکریز کرتے ہیں سلیکون ہیونگ دا ہائیسٹ اور اس کے بعد فاسفورس سلفر کلورین آرگون سے ڈیکریز کرنا شروع کر دیتے ہیں اٹامک ریڈیس بھی جو ہے وہ بھی سوڈیم سے کلورین جو ہے وہ ڈیکریز کرتا ہے سوری ڈیکریز کرتا ہے اور آئونک ریڈیس جو ہے وہ بھی وہ انکریز کر رہا ہے اور فرسٹ آئنائزیشن انرجی بھی انکریز کر رہی ہے